ڈائریکٹر اینٹی کرپشن لاہور ڈاکٹر شاہزیب حسین کے تبادلے کے بعد پبلک انٹرسٹ کے معاملات اور سرکاری جائیدادوں کی واگزاری پر محکمہ اینٹی کرپشن کی گرفت کمزور پڑ گئی۔ محکمہ اینٹی کرپشن کے ہمراہ آپریشن کرنے والے محکمہ مال کے افسران اینٹی کرپشن افسران کو آگاہی دینے سے کترانے لگے۔ گزشتہ 5 ماہ کے دوران ہربنس پورہ میں سرکاری جائیدادوں کی واگزاری اور لینڈ مافیا کے خلاف سب سے زیادہ کاروائیاں ڈائریکٹر اینٹی کرپشن لاہور شاہزیب حسین کی نگرانی میں کی گئیں۔ 5 ماہ کے دوران ڈائریکٹر اینٹی کرپشن لاہور کی نگرانی میں 30 سے زائد آپریشن کیے گئے اور اربوں روپے مالیت کی سرکاری جائیدادیں واگزار کروائی گئیں۔ ڈائریکٹر اینٹی کرپشن لاہور ڈاکٹر شاہزیب حسین کے تبادلے کے بعد محکمہ اینٹی کرپشن اور محکمہ ریونیو کی آپسی مشاورت کا سلسلہ بھی کھٹائی میں پڑ گیا۔ محکمہ مال کی جانب سے ڈائریکٹر اینٹی کرپشن لاہور کے تبادلے کے بعد کیے جانے والے 2 آپریشن میں اینٹی کرپشن کو نہ تو کوئی اطلاع دی گئی اور نہ ہی معاونت کا سلسلہ جاری رہا۔